अस्सलामु अलैकुम। मैथ्स व्यूज़ के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक हाज़िर खिदमत है। चैनल सब्सक्राइब आप कर रहे हैं। मैंने पहले भी कहा था कि मैं मोनेटाइजेशन में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। मेरी कोशिश बड़ी सीधी सी है कि आप तक हक़ और सच की बात, हक़ाइक़ पर मबनी चीज़ें पहुँच सकें और सही तरह से वज़ाहिर हो, एक बैलेंस पॉइंट ऑफ व्यू आ सके। जो समझते हैं कि मैं बात सही कर रहा हूँ, जो सुनना चाहते हैं, मुझे सजेशंस देना चाहते हैं, उसके लिए चैनल सब्सक्राइब करना बड़ा ज़रूरी है और साथ दोस्तों को भी आज तक चैनल सब्सक्राइब के पहुँचाएँ ताकि पॉइंट ऑफ व्यू में क्लैरिटी आ सके। बेल आइकॉन क्लिक कर देंगे तो घंटी बजेगी। घंटी से मुराद ये है कि आप तक नोटिफिकेशन फौरी आ जाएगा कि व्लॉग अपलोड हो गया। कल बड़ी तफसीली जो सुप्रीम कोर्ट आज खुद नोटिस लिया है, वो एक अलहदा इशू है। मैंने राय दी है, उस पर एक नज़रसानी दायर करनी चाहिए। अपील की प्रोसीडिंग सुन रहे हैं। अपील की प्रोसीडिंग में क्या इस तरह खुद नोटिस लिया जा सकता है और क्या वो नोटिस लेने के बाद ऑर्डर भी पास किया जा सकता है? ये वो सवाल हैं जो अपनी जूरिस्प्रूडेंस से डेवलप होने वाली है। मैंने इसलिए नज़रसानी की बात की। उसी में कई चीज़ें जो भी सामने आई, सामने रखते पाकिस्तान बार काउंसिल को भी नोटिस कर दिया गया। पाकिस्तान बार काउंसिल ने तो पिछले दिनों, आपको याद होगा, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस कोई की थी तो सियासत तो वो नज़र आ गई थी सारी। यानी असूली तौर पर पाकिस्तान बार काउंसिल को इस कॉन्टेक्स्ट में अब क्या होना है या क्या नहीं होना, ये सारे मामले जो मुतल्लिका इदारे अपनी जगह काम करें, उन्हें अपने तय देखना चाहिए। ये जुडिशल रेस्ट्रेंट या जुडिशल एक्टिविज़म में बातें तो बहुत सी होती रहती हैं, ये देखने वाली बात है और ये सुप्रीम कोर्ट को देखना पड़ेगा, देखना चाहिए सुप्रीम कोर्ट को रिक्वेस्ट के साथ कि ये जो इस तरह की जो चीज़ें इबाम आते हैं वो कन्फ्यूजन बड़ी क्रिएट करते हैं। जैसे ये सवाल मेरे से पूछा गया था और मैंने जवाब में बड़ा वाज़ेह कहा था कि पाकिस्तान बार काउंसिल, वो नज़र आ रहा है कि सियासी जमातों के वहाँ लोग मौजूद हैं, अपोजिशन के लोग मौजूद हैं, किसी ना किसी तरह से वो तो सो मोटो प्रोसीडिंग शुरू होनी है या नहीं होनी, 184(3) में इस तरह हो सकता है या नहीं हो सकता। पिछले तारीख में तो हम देखते आए हैं 184(3) की प्रोसीडिंग का तरीक़ाकार क्या है। चीज़ें सब एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे सब नोटिस लेते हैं, बेंच कॉन्स्टिट्यूट होता है, चीज़ें सब बेंच इस पर्पज़ के लिए कॉन्स्टिट्यूट करते हैं और 184(3) के तहत वो प्रोसीडिंग जाती है और आगे फिर प्रोसीडिंग शुरू होती हैं। और बहरहाल ये जूरिस्प्रूडेंस डेवलप होगी आने वाले दिनों में। दूसरा जो अहम इशू है वो चीज़, जैसे गुलजार साहब ने कराची लोड शेडिंग में रिमार्क्स दिए हैं कि निजी कंपनियां हुकूमती गलतियों से फ़ायदा उठा रही हैं, के इलेक्ट्रिक के ताने बाने मुंबई से निकलेंगे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सफाई में शुरू में 3 रुकनी बेंच ने कराची लोड शेडिंग केस की समाअत की। अटॉर्नी जनरल अदालत में पेश हुई। चीफ जस्टिस ने कहा कि कराची में बिजली का मसला कितना हल हुआ, आपने आज बिजली की कीमत भी बढ़ा दी है, तमाम लोग आपस में मिले हुए हैं, आपस में कोई कोऑर्डिनेशन नहीं है। नेपरा और पावर डिवीज़न वाले, NTDC, ठीक है जी, और बाकी महकमे सारे, पेप्को, ये क्या कर रहे हैं? निजी कंपनियां हुकूमत की गलतियों से फ़ायदा उठा रही हैं। ना हुकूमती इदारों में सलाहियत है, ना कुछ करना है, ना कुछ करते हैं। लोगों को क्या सहूलियत फराहम कर रहे हैं? आपका नौकरी पर रहने पर क्या जवाब है? आपकी नौकरियाँ फारग कर देते हैं। ये सब रिमार्क्स जो रिपोर्टें जमा कराई गई हैं हमने सारी पढ़ ली हैं। ग्राउंड पर सूरत हाल तो वैसे की वैसे हुए, ना वाकई हुकूमत कुछ कर रही, ना बिजली वाले कुछ कर रहे हैं। वफाक ने अपनी जिम्मेदारी अदा करनी थी जो नहीं कर पा रही। आप लोगों में अहलियत नहीं, इसलिए आपको हाईजैक किया हुआ है। अवाम भी आपके सामने हाईजैक हुए पड़े हैं। आपको उहदे पर रहने से पाकिस्तानी को रत्ती भर का फ़ायदा हो रहा है। तमाम इदारों को अरब रुपये दिए जा रहे हैं, वो अवाम की सहूलत के लिए कर क्या रहे हैं? जस्टिस फैसल अरब साहब ने कहा कि अब कराची में बिजली की कैपेसिटी क्यों नहीं बढ़ाते? कि इलेक्ट्रो वाले कहते हैं 900 मेगावाट कैपेसिटी बढ़ाने की दरख्वास्त नेपरा को दी हुई है। जस्टिस यादव ने कहा आपने ट्राइब्यूनल बनाया था, अभी तक नहीं बना। 900 मेगावाट में सिस्टम शामिल करने के लिए नेपरा ने क्या किया? चेयरमैन नेपरा ने कहा कि इलेक्ट्रिक ने खुद ही इसके खिलाफ अदालत से हुक्म इम्तनाई ले लिया कि इलेक्ट्रिक के MD इधर ही हैं, आप क्या इरादा है? कराची को कब बिजली देंगे? CO इलेक्ट्रिक किधर हैं? CO साहब अभी तक उहदे पर ही हैं कि इलेक्ट्रिक का असल मालिक कौन है? वकील के इलेक्ट्रिक अली जफर ने बताया कि इलेक्ट्रिक के 9 डायरेक्टर हैं, सऊदी और कोई
کویتی بزنس مین گروپ کا اشتراک ہے. دونوں گروپ میں 400 ملین انویسٹ کیا ہوا ہے. چیزیں نے نماز دیا. بالآخر ان گروپ کے پیچھے مزید گروپ ہو گئے. آخر میں یہ کمپنی ممبئی میں لینڈ کرے گی. اور یہ بات درست نہیں ہے کہ کے الیکٹرک کے تمام لوگوں کی ایجنسیوں نے کلیئرنس دی ہے. جس نے کہا کیوں نہ ایم ڈی کے الیکٹرک کو جیل بھیج دیں یا بھاری جرمانہ ادا کر دیں. وکیل فیصل صدیقی نے کہا کہ وفاقی حکومت نے سابق سی ای او کے الیکٹرک تابش گور کو معاون خصوصی لگایا اس وقت میں جب کہ کے الیکٹرک کا معاملہ عدالت میں زیر سماعت ہے. وفاقی حکومت نے عدالت کو بریفنگ دینے کی استدعا کی جو عدالت نے منظور کر لی. نیپرا اور کے الیکٹرک سے 4 ہفتوں میں تفصیلی رپورٹ کر لی. آئندہ 2 ہفتے میں وفاقی حکومت کی جانب سے اسد عمر اور عمر ایوب عدالت کو آئندہ کے پلان کی متعلق بریفنگ دیں گے. کیس کی سماعت 1 ہفتے تک ملتوی کر دی. یہ بڑا مشکل کام ہے. میں پہلے عرض کرتا چلوں اصولی طور پر نیپرا بنایا اس لیے گیا تھا لیکن نیپرا وہ شاید اپنا کردار ادا نہیں کر سکا. اور جیسے ہی اگر آپ ہسٹری اٹھا کر دیکھیں جب وہ واٹر اینڈ پاور اکٹھے تھے, وابڈا جب اکٹھا تھا, ایریا الیکٹریسٹی بورڈ تھے, اور آپ نے دیکھا بڑے آسان طریقے سے بجلی مینیج ہو رہی تھی اور فائدے میں چل رہا تھا. جیسے ہی یہ بنڈل توڑا, آپ نے ڈی بنڈل کیا اس کو, آپ نے ٹرانسمیشن کمپنیاں, ڈسٹریبیوشن کمپنیاں اور جنریشن کمپنیاں بنا دیں. ایڈمنسٹریٹو کاسٹ بڑھ گئی اور وہ سرکولر ڈیٹ کی شکل میں اس وقت کو 1500-1600 ارب کے قریب پہنچ چکا ہے. یہ ایک ایسا پنڈورا باکس ہے. حکومت اگر چاہے گی, نیپرا چاہے گی تو تب حال ہوگا. عدالت بھی دیکھیں, آج عدالت کے سامنے بھی کوئی چیز سامنے سچ نہیں رکھا. اور اگلی جو بات کرنی ہے توشہ خانہ ریفرنس, سابق وزیر اعظم کے اثاثوں کی ضبطگی پر 29 اکتوبر تک عمل درآمد مکمل کا حکم دے دیا. توشہ خانہ ریفرنس میں سماعت ہوئی. سابق وزیر نواز شریف کے اثاثوں کی ضبطگی یعنی سیز کرنے کے حوالے سے, اٹیچ کرنے کے حوالے سے نواز شریف کی جائیداد, کمپنیوں میں شیئر اور بینک اکاؤنٹ منجمد کرنے سے رپورٹ عدالت میں پیش کی. سماعت کے دوران تجویز نے بتایا کہ نواز شریف کی جائیداد اثاثوں کی ضبطگی پر عمل درآمد جاری ہے, جس پر اصحاب عدالت نے نواز شریف کے اثاثوں کی ضبطگی پر 29 اکتوبر تک عمل درآمد کا حکم دے دیا. اشتہاری قرار دے دیا ہوا ہے اور اثاثے ضبط کرنے کا کہا ہے. نیب کے دائر کردہ ریفرنس کے مطابق سابق وزیر یوسف رضا گیلانی پر پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری اور مسلم لیگ کے قائد نواز شریف پر غیر قانونی طور پر گاڑیاں الاٹ کرنے کا الزام ہے. آصف زرداری اور نواز شریف کاروں کی صرف 15% قیمت ادا کر کے توشہ خانہ سے گاڑیاں حاصل کی. ریفرنس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کو اشتہاری قرار دے دیا گیا, جبکہ سابق صدر آصف علی زرداری اور سابق وزیر یوسف گیلانی پر فرد جرم عائد ہو چکی ہے. چیزیں اب ساری آپ کے سامنے آ چکی ہیں. آخر میں بات کرنی کیا ہے, بہرحال موٹر وے زیادتی کے حوالے سے جو نیشنل اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نے اینٹی ٹیررسٹ کورٹ نے حکم دیا تھا پیمرا کو, پیمرا نے پابندی لگا دی تھی. آج لاہور ہائی کورٹ نے وہ پابندی کا حکم معطل کر دیا ہے. آرٹیکل 19 بہرحال جہاں تک اس کیس کے حوالے سے وہ تو آنی چاہیے, لیکن جو اس عورت کے حوالے سے جو باتیں ہو رہی تھی, آرٹیکل 14 موڈیسٹی آف اے وومن, کوالٹی آف لائف کی بات کر رہا ہے, وہ ذرا دیکھنے والی چیزیں ہیں. اور خبر تو ویسے آپ نے سب نے سن لی کہ کل عابد ملک کو گرفتار کر لیا تھا پولیس نے اور 14 روزہ ریمانڈ پر آج دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے بھیج دیا. اشرف حسین بھٹا کے روبرو پیش کیا, ابتدائی رپورٹ عدالت میں پیش کی. 14 روزہ یہ انہوں نے فزیکل ریمانڈ کی بات نہیں کی ہے, جسمانی ریمانڈ کی, جوڈیشل ریمانڈ کے لیے. جیل میں عابد علی کی شناخت پریڈ ہوگی اور اس کا ڈی این اے ٹیسٹ بھی کیا جائے گا. دوسری جانب زیادتی کیس کا دوسرے ملزم شفقت بھی جسمانی ریمانڈ پر 28 اکتوبر تک پولیس کے حوالے میں دے دیا گیا. عابد ملک گرفتار کیسے ہوا وہ آپ نے دیکھ لیا کہ 34 روز ہو چکے ہیں. ٹکنی کا ناچ نچایا ہوا تھا. چھاپے سے فرار ہونے کے بعد ننکانہ بھاگ کر لفٹ لے کر فیصل آباد آیا. فیصل آباد سے مانگا منڈی اپنے والد کے پاس پہنچا. وہاں سے ایک شہری سے لفٹ لے کر چنیوٹ کی طرف چلا گیا. ملزم نے شہری کو بتایا کہ وہ گھر سے لڑ کر آیا اور اس کے پاس پیسے بھی نہیں ہیں. لفٹ دوران شہری نے ملزم کو گاؤں کے ایک بندے کے پاس کام پر رکھوا دیا. مفروری کے دوران عابد گاؤں میں بھینسوں کے لیے چارہ وغیرہ کا کام کرتا رہا. ملزم نے وہاں سے 800 روپے لیے اور واپس مانگا منڈی اپنے والد کے پاس پہنچا. اس دوران ملزم کے والد علاقہ کے معزز خالد بٹ سے عابد کو پولیس کے سامنے پیش کرنے کی درخواست کرتا رہا تھا. خالد بٹ نے ملزم کی گرفتاری میں سی آئی ماڈل ٹاؤن کی مدد کی. خالد بٹ کی گاڑی میں ہی عابد کو CI ماڈل ٹاؤن منتقل کیا گیا, یہ وہ کہنا ہے. لیکن یہاں پتہ چلا کہ نہیں بھی
بڑا خاص طور پر جا کے اس کی ریکی کی گئی ہے، اس کو پکڑا گیا ہے. بہرحال جو بھی ہے ملزم تو گرفتار ہو گیا ہے. اب آنے والے دنوں میں کیا حالات اور واقعات آتی ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے آ جائیں گے. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.